قومی ہیلتھ پالیسی ڈیولپمنٹ کی دو روزہ مشاورتی ورکشاپ کا آغاز پاکستان میں زچگی نوزائیدہ بچوں کے مسائل سے شرکاء کو آگاہ کیا گیا ڈاکٹر یاسمین راشد کہتی ہیں نیشنل ہیلتھ پالیسی کی ضرورت ہے بہترین طبی سہولیات فراہم کرنا اولین ترجیح ہے ڈرائیونگ میں سالانہ تبلیغی اجتماع فرزندان اسلام قافلوں کی صورت میں آمد ٹریفک کی روانی برقرار رکھنے کے لیے خصوصی انتظامات 848 وارڈنز تعینات سیکیورٹی کے بھی کڑے انتظامات اسپیشل مانیٹرنگ روم اور کیمپ آفس قائم شہریوں کے لیے بڑی خبر سائڈ مرر اور بغیر ہیلمٹ سیکنڈ سیٹر موٹر سائیکل سوار کے خلاف کارروائی میں ایک ماہ کی توسیع یکم دسمبر سے سائڈ مررز اور بغیر ہیلمٹ سیکنڈ سیٹر کے خلاف کارروائی ہوگی ایک ماہ میں توسیع کا مقصد شہریوں کو بھرپور آگاہی دینا ہے سی ٹی او اور اظہر علی کا ون ڈے کرکٹ سے ریٹائرمنٹ کا اعلان سابق کپتان کہتے ہیں میری اصل پہچان ٹیسٹ کرکٹر ہے مزید ریکارڈ بناؤں گا ون ڈے سے ریٹائرمنٹ کے لیے بہت عرصے سے غور کر رہا تھا سرفراز احمد پاکستان کے لیے بہترین کپتان ہیں انہیں سپورٹ کرنا چاہیے